السلام علیکم ڈاکٹر عالم جی، میں یہ خالی شہر میں قادر آباد روڈ ہے جو آگے قادر آباد کی طرف جاتا ہے، جو کاری رستہ ہے جو سکندر اعظم نے آباد کیا تھا، اور سکندر اعظم نے اس سڑک کو بنوایا تھا۔ یہ آگے قادر آباد شہر کی طرف جاتا ہے، وہ قادر آباد شہر جو ایک تاریخی شہر ہے، جو کسی زمانے میں نمک کی بہت بڑی مندی ہوا کرتا تھا، اور اس کا فیصلہ اکبر یہاں پر اکثر اہمیت نہ دی، اور وہ مسلسل خراب ہوتا گیا۔ اب وہ ایک کھنڈر نما کمرہ بن چکا ہے، اور وہاں پر لوگ گند پھینکا کرتے ہیں۔ یہ سڑک، یہ تاریخی رستہ اسی مقبرے کے پاس کے بالکل پاس سے گزرتا ہے۔ تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دو، اور ہماری آنے والے تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ رہی ہیں، اور ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ وسلام۔